अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। इल्म का शहर आपको खुशामदीद कहता है। मैं हूँ डॉक्टर ताहिर अब्बास और एफ़ए एफ़एससी साल अव्वल में शामिल उर्दू का पर्चा हमारे और आपके दरमियान ज़ेर बहस आएगा। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, 11वीं जमात के निसाब में शामिल उर्दू का यह पर्चा 100 नंबरों पर मुहित है और आज की इस पहली गुफ्तगू में हम उस तर्ज को डिस्कस करेंगे कि 100 नंबर के इस पर्चे को निसाब साज़ों ने किस अंदाज से तकसीम किया है। हमारी आज की पहली गुफ्तगू का जो मौजू है वो तर्ज है जो इस पर्चे को हल करने के लिए आपको अख्तियार करना पड़ेगी। उर्फ़ आम में आप इसे पेपर पैटर्न कहते हैं और पेपर पैटर्न का अगर उर्दू तर्जमा किया जाए तो वो तर्ज पर्चा जो है वो कहलाती है। अज़ीज़ तलबा, उर्दू का ये पर्चा 2 हिस्सों में मुनक़सिम है। मजमूई तौर पर इस पर्चे के 100 नंबर हैं और कुल 8 सवालात आपको हल करना होंगे। सवालों की जो तरतीब है उसमें सबसे पहला सवाल 20 नंबर का होगा जो हिस्सा मारूज़ी कहलाता है। यह हिस्सा कसीरुल इंतखाबी होगा। अंग्रेजी में जिसे आप मल्टीपल चॉइस कहते हैं, उर्दू में उसे कसीरुल इंतखाबी जो है वो कहा जाता है। यानी कसरत से आपको जवाबात दिए जाएंगे, एक सवाल दिया जाएगा, उसके बाद कसरत से उसके जवाबात होंगे। यानी ज़्यादा से ज़्यादा 4 ऑप्शन आपके पास होंगे, उन 4 में से 3 ऑप्शन गलत होंगे और एक जो है वो दुरुस्त होगा। आपको उन 4 ऑप्शन में से दुरुस्त ऑप्शन का इंतखाब जो है वो करना पड़ेगा। इसी निस्बत से इसे कसीरुल इंतखाबी कहा जाता है। तरतीब के लिहाज से जब आप एग्ज़ामिनेशन सेंटर में जाएंगे, बैठेंगे और आपको पेपर तकसीम किया जाएगा तो सबसे पहले आपको मल्टीपल चॉइस का कसीरुल इंतखाबी का हिस्सा मारूज़ी जिसे आप उर्फ़ आम में कहते हैं वो पर्चा जो है वो दिया जाएगा। उसी पर्चे पर 20 सवालात होंगे और उन 20 सवालात में से 20 दुरुस्त जवाबात का आपको इंतखाब करना पड़ेगा। अब ये जो 20 नंबर का पर्चा है इसको 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है। यानी 4 हिस्से ऐसे हैं जो आपको पहले से बता दिए गए हैं और उन्हीं 4 अज्जा में से आपसे ये सवालात जो है वो पूछे जाएंगे। जो निसाब में तरतीब दी गई है हम उसी तरतीब को फॉलो करते हैं। सबसे पहले जो आपकी टेक्स्ट बुक में शामिल 14 असबाक हैं जो उसवा हसना से शुरू होते हैं, मुश्ताक अहमद यूसुफी के मजमून और आना घर में मुर्गियों का पर ख़त्म होते हैं। मजमूई तौर पर ये 14 असबाक हैं। इन 14 असबाक में से 5 सवालात आपको दिए जाएंगे। यानी इन 14 असबाक में से वो कोई से 5 सवाल निकालेंगे और हर सवाल के मुमकिन 4 जवाबात आपके सामने पेश कर दिए जाएंगे। उन 4 जवाबात में से 3 गलत होंगे और 1 दुरुस्त होगा। उस दुरुस्त को आपने टिक कर देना है। अगर दायरे की सूरत में यानी जो अलिफ बे जीम जुज़ यानी पहला जवाब, दूसरा जवाब, तीसरा जवाब, चौथा जवाब दायरे की सूरत में हो तो आपको उस दायरे को फिल करना होगा अपनी बॉल पेन से या पॉइंटर से या मार्कर से। और अगर दायरा नहीं है तो फिर नंबरिंग है या ब्रैकेट है तो फिर आपको उसको टिक करना होगा। टिक करें या फिल करें तो उस जवाब पर आपको यही एक अलामत जो है वो लगानी होगी। इसमें आपको ना तो कटिंग की इजाज़त होती है और ना ही इंक रिमूवर के साथ आप किसी जवाब को रिमूव करके किसी दूसरे जवाब को जो है वो दोबारा जो है ना वो फिल करें। यानी काट कर या मिटा कर लिखे गए जवाबात की कतअन गुंजाइश नहीं होती, ऐसे जवाबात गलत तस्वुर किए जाते हैं। इंतहाई ज़ीरकी से, इंतहाई सोच समझ कर टिक करने से पहले ये यकीन दहानी कर लें कि आप जिस जवाब को टिक कर रहे हैं वो दुरुस्त है। अगर वो दुरुस्त नहीं है और बाद में आपको पता चलता है किसी ज़रिए से कि असल जवाब तो ये था,
تو پھر اس میں اصلاح کی گنجائش جو ہے وہ نہیں ہوتی. سو 5 سوال حصہ نثر میں سے آئیں گے. اس کے بعد 5 نمبروں کا جو حصہ ہے، یعنی 5 سوالات جو پوچھے جائیں گے آپ سے، وہ کچھ شعری اصطلاحات جو ہے وہ، یعنی ایسی شعری اصطلاحات جو عرف عام میں غزل سے منسوب ہیں یا پھر قصیدے سے منسوب ہیں. ان میں مطلع، مقطع، قافیہ اور ردیف، یہ چاروں اصطلاحات عمومی طور پر غزل سے تعلق رکھتی ہیں اور اصطلاحات غزل بھی جو ہے وہ کہلاتی ہیں. غزل کے ساتھ ساتھ چونکہ قصیدے کی بنت بھی ویسے ہی ہے، اس کی حیت بھی کم و بیش ویسے ہی ہوتی ہے، سو قصیدے میں بھی مطلع، مقطع، قافیہ اور ردیف بعین ہی اسی طرح استعمال ہوتے ہیں جس طرح غزل میں ہوتی ہیں. سو اصطلاحات شعری جو ہیں، یعنی یہ شاعری کی اصطلاحات ہیں، اور صرف 4 کا انتخاب آپ کے نصاب میں کیا گیا، یعنی ان چاروں سے ہٹ کر، مطلع، مقطع، قافیہ اور ردیف سے ہٹ کر آپ سے سوال نہیں پوچھا جائے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مطلع، مقطع، قافیہ، ردیف جو اصطلاحات غزل ہیں، اصطلاحات شعری ہیں، ان میں سے 5 سوالات آپ کو دیے جائیں گے، اور ہر سوال کے لیے 4 آپشن جو ہے وہ دیے جائیں گے، اور ان 4 آپشن میں سے آپ کو درست آپشن کا جو ہے وہ استعمال کرنا پڑے گا. یہ حصہ بھی 5 نمبر کا ہوگا. سو حصہ نثر میں شامل اسباق 5 نمبر کے، اصطلاحات غزل یا شعری اصطلاحات میں سے سوالات 5 نمبر کے. پھر اگلا حصہ جو 5 نمبر کا ہے وہ ادبی اصطلاحات سے متعلق ہے. ادبی اصطلاحات یعنی وہ ایسی اصطلاحات جو شاعری میں بھی استعمال ہوتی ہیں اور اردو نثر میں بھی جو ہے وہ استعمال کی جا سکتی ہے. ان میں صرف 3 اصطلاحات ہمارے نصاب میں جو ہے وہ شامل کی گئی ہیں، جو تشبیہ، استعارہ اور تلمیحی کے عنوان سے آپ کے نصاب میں جو ہے وہ شامل ہے. تشبیہ، استعارہ اور تلمیحی، ان تینوں میں سے ظاہر ہے کہ پھر اسی طرح 5 نمبر کے سوالات دیے جائیں گے، اور ہر سوال کے بعد 4 آپشن، اور اس میں سے درست آپشن کا آپ نے انتخاب کرنا ہوگا. جو چوتھا حصہ ہے وہ 5 ایسے فقرات پر مشتمل ہوگا جن میں جو درست نہیں ہوں گے. ایک فقرہ لکھ دیا جائے گا اور اس کے بعد 4 آپشن آپ کو دے دیے جائیں گے کہ ان میں سے کون سا لفظ جو ہے وہ اس جملے میں استعمال کریں تو جملہ درست ہو جائے گا. ہاں، ایک چیز کی جو ہے نا وہ بندش ضرور رکھی گئی ہے. عموماً جس کو پیپر بنانے والا پیپر سیٹر جو ہے وہ فالو بھی کرتا ہے اور بعض اوقات نہیں بھی کرتا، لیکن عمومی طور پر یہی دیکھنے میں آیا ہے کہ ایسے جملے آپ سے پوچھے جائیں گے جن میں تذکیر اور تانیث کی غلطی ہوگی، یعنی مذکر اور مؤنث کی غلطی ہوگی. دریا بہہ رہی ہوگی اور پہاڑ جو ہے وہ مذکر کی بجائے مؤنث کے طور پر استعمال کیا ہوگا کہ وہ پہاڑ بہت بلند ہوتی ہے، یا دریا بہہ رہی ہے. سو ظاہر ہے کہ دریا بہہ رہا ہے، پہاڑ جو ہے نا وہ بلند ہوتی ہے نہیں. سو اسی طرح کی مذکر اور مؤنث کی اغلاط پر مشتمل 5 جملے دیے جائیں گے، اور آپ کو درست آپشن کا جو ہے وہ استعمال کرنا پڑے گا. سو یہ پہلا حصہ آپ کو یعنی کوشچن پیپر کی صورت میں دے دیا جائے گا، اور اسی پر آپ نے نشانات لگا کر اور اپنے نام اور رول نمبر لکھ کر جو ہے وہ ممتحن کو وہ پیپر واپس کر دینا ہوگا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یعنی یہ سوالات کس نوعیت کے ہوں گے. یعنی یہ تو ہم نے ایک سمری بیان کر دی کہ یہ 4 حصے ہیں. ہم آپ کو سمجھانے کے لیے اب دیکھتے ہیں کہ سوالات کی نوعیت کیسے ہوگی اور آپ نے اس کو کس طور پر جو ہے وہ اٹیمپٹ کرنا ہے. جیسے ہی آپ کا پرچہ شروع ہوگا تو 20 نمبر کا ایک سوال نامہ آپ کے ہاتھوں میں تھما دیا جائے گا، اور اس میں 20 نمبر کے کثیر الانتخابی سوالات ہوں گے. سوال نمبر 1 ہوگا ترتیب کے لحاظ سے، 20 سوالات ہوں گے، اور انہی 4 اجزاء میں سے ہوں گے جو ہم پہلے ڈسکس کر رہے ہیں. مثلا دوبارہ سے میں عرض کر دوں، حصہ نثر میں شامل 14 اسباق، شعری اصطلاحات، ادبی اصطلاحات اور تذکیر اور تانیث پر مشتمل جملے. اب ان سوالات کی نوعیت 2 طرح کی ہو سکتی ہے. یعنی یا تو یہ ہے کہ اسی ترتیب سے پہلے 5 سوال جو ہے وہ حصہ نثر میں سے دے دیے جائیں،
پھر اگلے 5 سوال شعری اصطلاحات میں سے دے دیے جائیں، پھر اگلے 5 سوالات جو ہے وہ ادبی اصطلاحات میں سے دے دیے جائیں، اور اگلے 5 سوالات جو ہے وہ تذکیر اور تانیث کی اغلاط پر مشتمل جملوں کے۔ عموماً جو پیپر سیٹر ہوتا ہے وہ اسی ترتیب کو فالو کرتا ہے، لیکن یہ لازمی نہیں ہے، ترتیب مکس بھی ہو سکتی ہے کہ ایک سوال حصہ نثر میں سے پوچھ لیا جائے، اگلا سوال شعری اصطلاحات میں سے، اس کے بعد کا سوال جو ہے وہ تذکیر اور تانیث پر مشتمل جملے اور وغیرہ وغیرہ۔ آپ کو سوال نامہ مل گیا اور 20 سوال جو ہے وہ آپ کے سامنے آ گئے۔ آپ نے سب سے پہلے ان کو پڑھنا ہے، سب سے پہلے پڑھنے فوراً ٹک نہیں کرنے لگ جانا، ایک دفعہ سارا پرچہ جو ہے وہ پڑھ لیں اور تسلی کر لیں کہ کیا آپ کو ان سب کے جوابات آتے ہیں۔ جواب آتے ہیں تو پھر بھی غور کر کے جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ جس جواب کو آپ ٹک کر رہے ہیں کیا وہ درست ہے، اور ظاہر ہے کہ اگر درست کی یقین دہانی ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے ٹک کرنا ہے۔ ادروائز اگر کوئی کنفیوژن ہے یا آپ نے ذرا غور و خوض کرنا ہے تو اس سوال کو آپ فی الحال چھوڑ دیں اور ان سوالات کو ٹک کریں یا جو ہے وہ اس دائرے کو بھریں جن کا آپ کو کنفرم ہے کہ یہ درست جوابات ہیں۔ سوالات کی نوعیت کچھ اس طریقے سے ہوگی کہ 1 2 3 4 5 6 7 8 20 تک جو ہے وہ ایک خاص ایک ترتیب سے چلتے چلے جائیں گے، چاہے انہی اجزاء میں سے 5 سوالات جو ہے وہ تسلسل سے پوچھے جائیں یا ان کو ایک دوسرے کے اندر مکس کر کے۔ مثلاً کہ زہراوی سرجری میں خالی جگہ راہیں دریافت کرتا تھا، یعنی سوال کی نوعیت اس طریقے کی بھی ہو سکتی ہے کہ ایک سپیس چھوڑ دی جائے درست جواب کے لیے، جملہ مکمل نہ ہو بلکہ خالی جگہ چھوڑ دی جائے، اور پھر ظاہر ہے کہ 4 آپشن تو ہوں گے، ان میں سے جو درست آپشن ہے وہ آپ نے چوز کرنا ہے، پک کرنا ہے یا ٹک کرنا ہے۔ تو دیکھتے ہیں آپشن کیا دیا انہوں نے۔ زہراوی سرجری میں ڈیش راہیں دریافت کرتا تھا۔ اب ظاہر ہے جن طالب علموں نے ابوالقاسم زہراوی کے عنوان سے نصاب میں شامل سبق پڑھا ہے تو وہ بآسانی جو ہے وہ ان کے ذہن میں یہ بات آ جائے گی کہ زہراوی سرجری میں نئی راہیں دریافت کرتا تھا۔ آپ نے درست آپشن کو ٹک کرنا ہے اور ظاہر ہے کہ اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، لیکن بغور یہ تسلی کرنے کے بعد کہ آپ نے ٹھیک جواب پر جو ہے وہ ٹک کیا ہے۔ اگر ٹک کرنے کے بعد آپ کو احساس ہوتا ہے کہ اوہ یہ نہیں بلکہ جواب تو یہ ٹھیک تھا، تو تب آپ کے پاس اس کو درست کرنے کی گنجائش جو ہے وہ نہیں ہے۔ نہ آپ فلیوٹ لگا سکتے ہیں، نہ آپ انکلومور لگا سکتے ہیں، نہ ہی کاٹ کر جو ہے وہ دوسرے کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ نہیں یہ والا درست ہے۔ کاٹنے کی یا مٹانے کی اجازت جو ہے وہ نہیں۔ دوسرا سوال دیکھتے ہیں، اور اتفاق سے دوسرا سوال بھی جو ہے وہ حصہ نثر میں سے ہی لیا گیا ہے۔ خدا کی محبت کا اہل بننے کے لیے ہر مذہب نے ایک ہی خالی جگہ چھوڑ دی گئی ہے بتائی ہے۔ آپشن ہے تحریر، تقریر، تدبیر، تفسیر۔ اب ظاہر ہے کہ پھر آپ کو سید سلیمان ندوی کے سبق اسوہ حسنہ سے رجوع کرنا پڑے گا، یعنی آپ نے اس کو پتہ نہیں کتنی بار پڑھیں گے تو پھر یعنی یہ چیزیں پڑھنے سے ہوتی ہیں، آپ رٹنے سے نہیں ہوتی ہیں۔ آپ اگر سبق کو 2-4 بار تسلی کے ساتھ سمجھ کر پڑھ لیں تو پھر جب بھی آپ سے جو بھی آپشن پوچھی جائے، کیونکہ پھر مطلوبہ درست جواب بھی موجود ہوتا ہے، تو آپ کے شعور پہ فوراً کلک کرتا ہے کہ یہ لفظ جو ہے وہ صحیح ہے۔ تو تحریر، تقریر، تدبیر یا تفسیر، تو خدا کی محبت کا اہل اور اس کے پیار کا مستحق بننے کے لیے ہر مذہب نے ایک ہی تدبیر، پھر یعنی اس لفظ پر ٹک نہیں کرنا آپ نے، اس یعنی وہ جو الف ب جیم دال ABCD دیگر مضامین میں آپ کے پاس ہوگا، تو آپ نے اس الف ب جیم دال پہ ٹک کرنا ہے، یہ تدبیر پہ ٹک نہیں کرنا یا نئی پہ ٹک نہیں کرنا۔ پھر جو ہے نا وہ ظاہر ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ممتن اس کو درست قرار دے دے، لیکن آپ کے لیے لازم ہے کہ آپ الف ب جیم یا دال کو جو ہے وہ ٹک کریں گے۔ تیسرا سوال مطلع کے لغوی معنی ہے۔ اب اس میں خالی جگہ نہیں دی گئی، ایک جملہ دیا گیا ہے اور آپ سے پوچھا گیا ہے کہ آپ بتائیں کہ یہ جو 4 آپشن دیے گئے ہیں ان میں سے مطلع کے لغوی معنی کون سے ہیں۔ الف غروب ہونا، ب ہم وزن الفاظ، جیم طلوع ہونا اور دال گرہن لگنا۔
गरूब होना, हम वज़न अल्फाज, तलू होना, ग्रहण लगना। ये ज़ाहिर है कि शेरी इस्तिलाहात में से जो है वो सवाल जो है वो लिया गया है। सो मतला के लुग़वी मानी है तलू होना। फिर जीम का ऑप्शन दुरुस्त। इस बात से घबराना नहीं है कि सारे एक ही मकाम पर आने वाले ऑप्शन दुरुस्त क्यों हो रहे हैं, हो सकते हैं। चौथा सवाल देखते हैं कि मुश्तरक सिफ्त की बिना पर एक चीज को दूसरी चीज के मानंद करार देना कहलाता है। अब इसमें भी खाली जगह नहीं छोड़ेगी, यानी किसी भी नौयत का सवाल मुम्तहन जो है वो पूछ सकता है। वो खाली जगह दे के भी आपसे पूछ सकता है कि इसकी कौन सा लफ्ज ठीक आएगा, वो जुमला मुकम्मल करके भी आपसे पूछ सकता है कि कौन सी बात जो है वो दुरुस्त है। अब मुश्तरक सिफ्त की बिना पर एक चीज को दूसरी चीज के मानंद करार देना कहलाता है तशबीह, इस्तारा, तलमीही या तखल्लुस। अलिफ को टिक कर देंगे आप। तशबीह कहलाता है एक चीज़ को मुश्तरक सिफ्त की बिना पर दूसरी चीज़ के मानंद करार देना, तशबीह कहलाता है। सो आप अलिफ को। अब पांचवा सवाल देखते हैं। सूरज मशरक से तलू, खाली जगह छोड़ दिए कि आप जुमला मुकम्मल करें। होता है, होता था, होती है, होती थी। ज़ाहिर है कि मशरक से तलू होता है। ये होती थी या होता था या होते थे, सेंटेंसेस की गलतियां भी हैं। और ज़ाहिर है कि होती है नहीं कह सकते आप, क्योंकि वो मुज़क्कर है। ये जुमला तज़कीर और तानीस के जो अगलात होती हैं उस एंगल से आपको जो है वो देखना पड़ेगा। छठा सवाल देखिए। शेरी इस्तिलाह में हम वज़न अल्फाज कहलाते हैं, कोई खाली जगह नहीं है, जुमला मुकम्मल है। और हम वज़न अल्फाज क्या कहलाते हैं? मतला कहलाते हैं, मक्ता कहलाते हैं, काफिया कहलाते हैं या रदीफ कहलाते हैं? काफिया कहलाते हैं। सूरज मशरक से तलू होता है। इस लफ्ज खाली जगह इमला दुरुस्त नहीं। चार ऑप्शन है, अलिफ की, बे का, जीम के और दाल से। इस लफ्ज की इमला दुरुस्त नहीं, इस लफ्ज का इमला दुरुस्त नहीं, इस लफ्ज के इमला दुरुस्त नहीं, इस लफ्ज से इमला दुरुस्त नहीं। ज़ाहिर है कि मुज़क्कर और मुन्नस की अगलात पर मुश्तमिल जुमले उन्होंने आपसे पूछने हैं। सो जो इबहाम है वो का और की में है। उर्फ़ आम में हम इमला की जो है वो कहते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि यही कन्फ्यूजन दूर करनी है। इस लफ्ज का इमला दुरुस्त नहीं, आपने दुरुस्त ऑप्शन पर जो है वो टिक कर देना है। आठवां सवाल और आखिरी सवाल आपको समझाने के लिए कि तलमीही के मानी है। ये अदबी इस्तिलाहात में से जो है वो हमने देखा था कि तशबीह, इस्तारा और तलमीही तीन इस्तिलाहात थी जो निसाब में शामिल थी। तलमीही के मानी है मानंद, इशारा करना, हूबहू या तीनों जवाबात दुरुस्त नहीं। कोई ऑप्शन ऐसा भी आ सकता है कि जिसमें लिखा गया हो कि अलिफ बे जीम, तीनों जवाब जो है वो दुरुस्त हैं या तीनों जवाब जो है वो गलत हैं। सो तलमीही के मानी है इशारा करना। इसी नौयत के आपको 20 सवालात जो है वो हिस्सा मारूजी में हल करने पड़ेंगे। तरतीब के लिहाज से ये सवाल नंबर 1 होगा और 20 सवालात होंगे जो आपको 20 मिनट के अंदर अंदर जो है वो हल करने होंगे। और हल करने से मुराद ये है कि टिक करने होंगे। ये है हमारा सवाल नंबर 1। अगली वीडियो में हम हिस्सा इंशाई को जो है वो डिस्कस करेंगे, जो 7 सवालात और 80 नंबरों पर मुश्तमिल है। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।